अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे। हमने वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की किताब दिल दरिया समंदर को पढ़ना शुरू किया हुआ है और आज जो मज़मून हमारे सामने है उसका उन्वान है तन्हाई। चलें शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह। आज की ज़िंदगी का अलमिया तन्हाई है। आज का इंसान वक्त के वसी लामहदूद समंदर में एक जजीरे की तरह तन्हा है। हम सब जजीरे हैं, एक दूसरे के आसपास लेकिन एक दूसरे से नाशनास, एक दूसरे से बेखबर, एक दूसरे से अजनबी और अपने आप से अजनबी। करोड़ों अफराद हजूम दर हजूम और सारे तन्हा। इंसानों की भीड़ है, इंसानों का मेला है, लेकिन हर इंसान अकेला है। हम सब अपने अपने मफादात और मकासद के ताक़ुब में हैं। हम अपनी गर्ज और ख़ुद गर्जी के ग़ुलाम हैं। किसी को किसी से कोई सरोकार नहीं, सब कामयाबी के पुजारी हैं। कामयाबी आज के इंसान का मसजूद है, कामयाबी जो हासिल नहीं होती। एक खूबसूरत तितली जो उड़ती है और लोग बच्चों की तरह इसके पीछे पीछे भागते हैं और बिछड़ जाते हैं अपनों से और अपने आप से। हम सब मसरूफ़ हैं, हमें बड़े काम करने हैं, हम बहुत सी ख्वाहिशात रखते हैं, हम बड़ी अज़ियत में, हम सब कुछ हासिल करना चाहते हैं, हमें कुछ हासिल नहीं होता। हमारे पास वक्त नहीं कि हम आराम कर सकें। सुकून की तलाश में हम बेसुकून हैं। आराम की तमन्ना हमें बेआराम कर रही है। महफिलों की आरज़ू हमें तन्हाई तक ले आती है। दिल बुझ जाए तो शहर तमन्ना के चरागां से रोशनी हासिल नहीं होती। हम तेज़ी में हैं, हम जल्दी में हैं, हम जमा करते हैं मुश्किल वक्त के लिए पसे अंदाज करते हैं और फिर मुश्किल वक्त का इंतज़ार करते हैं और वो मुश्किल वक्त ज़रूर आता है। हम जल्दी में हैं, हम तेज़ रफ्तार हैं, एक दूसरे से सबकत ले जाने की ख्वाहिश में हम एक दूसरे से अलहदा हो रहे हैं। भाई भाई में मुकाबला है, भाई भाई से अलग है। मुकाबला करने की ख्वाहिश मुआमिन से महरूम कर देती है। हम सिर्फ अपने लिए ज़िंदा हैं, अपनी ज़ात में गुम, अपने अपने सफ़र पर गामज़न, आसमान के करोड़ों सितारों की तरह अपने अपने मदार में गर्दिश कर रहे हैं। एक दूसरे से फासले बढ़ते जा रहे हैं। आदमी से अजनबी हो रहा है। ये अजनबियत तन्हाई में इजाफा कर रही है। हम एक दूसरे को हलाक करते जा रहे हैं। वसाइल की नाहमवार तकसीम महरूमियाँ पैदा कर रही है। हम अपने आप को ज़िंदगी से महरूम करते जा रहे हैं। ज़ाहिर की कामयाबियाँ अंदर की घुटन कब तक छुपाएंगी? अंदर का इंसान सिसक रहा है, बिलक रहा है, चीख रहा है। हम इसकी आवाज़ सुनते हैं लेकिन अपने कानों पर एतबार नहीं। हम अपने बातिन को हिलाक करके कामरानियों के जश्न मनाते हैं। हम अपने रूहानी वजूद से फरार कर रहे हैं। हमने कई चेहरे रखे हुए हैं। हमारे गम और हमारी खुशियाँ मेकानी हैं, मैकेनिकल हैं। हम हमदर्दी से नाशना हैं। हम अपने अंदर की आवाज़ को खामोश करा देते हैं और फिर ज़मीर के किसी दबाव से आज़ाद होकर हम अपनी तन्हाई के सफ़र पर रवाना रहते हैं। हमारी ज़मीन खित्तों, इलाकों और मुल्कों में तकसीम होकर रह गई है। एक एक इंच तकसीम हो चुका है। कौमों के लिए ममालिक हैं लेकिन इंसान के लिए कोई खित्ता नहीं। इंसान अकेला है, महरूम है अपनी खिलाफत अर्ज़ी से। पहाड़, दरिया, समंदर सब तकसीम हो चुके हैं। इंसान के लिए सिर्फ आसमान ही रह गया है। इंसान खुद कौमों में बढ़ चुका है, अपने असलाफ से कट चुका है, अपने मनसब से हट चुका है। इंसान महबूस हो गया है। हर इंसान के गिर्द एक तारीख़ी और जुग्राफियाई हसार है, एक नस्ली तासुब है, एक गरोही मनफेहत का एहसास है। शऊर बैनुल अक़वामी है और मफादात कौमी हैं। नतीजा ये कि इंसान वो नहीं जो वो है। इंसान कसरत में वाहिद है, अज़दहाम में तन्हा है। तन्हाई रूह की गहराई तक आ पहुँची। हमारी रूहें एक दूसरे के कुर्ब से महरूम हैं। रूहें मोहब्बत की प्यासी हैं। इंसान इंसानी इक़दार से बेबहिस है। एहसास मर चुका है, कोई किसी के लिए कुछ नहीं चाहता। हम एक दूसरे को बर्दाश्त कर रहे हैं, तस्लीम नहीं करते।
ہم اذیت میں ہیں، ہمیں اپنے علاوہ کوئی چہرہ پسند نہیں، ہم مفادات کے پجاری بھول گئے ہیں کہ زندگی حاصل ہی نہیں احسار بھی ہے۔ اب ہم اپنی فکر کو فکر بلند سمجھتے ہیں، ہم اپنے عمل کو عمل صالح۔ ہم نہیں جانتے کہ ہم کتنے کمزور ہیں، ہم اس چراغ کی طرح ہیں جو آندھیوں کی زد میں ہے۔ ہم کئی چہرے رکھتے ہیں لیکن ہمارا اصل روپ تنہائیوں میں ہے، ہماری حقیقت تنہائی اور خاموشی میں ہے۔ ہماری محفلیں مسکراتی ہیں، ہماری تنہائیاں روتی ہیں، ہمارے دن سورج کے ساتھ گزرتے ہیں اور رات سناٹوں میں مہیب خاموشی، ایک مکمل تنہائی۔ جب ہم اپنی اصل شکل دیکھتے ہیں ہم پہچان نہیں سکتے کہ ہم کون ہیں۔ ہمارا قیام عارضی ہے، ہمارے منصوبے ناپائیدار، ہمارے عزائم ناقابل حصول، ہم اپنے دام میں ہیں اور یہی تنہائی کا سبب ہے۔ جب ہم کسی کے نہیں تو ہمارا کون ہوگا؟ ہم زندگی کا سفر تنہا شروع کرتے ہیں اور انجام کار تنہا ہی رخصت ہوتے ہیں۔ نہ کوئی ہمارے ساتھ پیدا ہوتا ہے، نہ کوئی ہمارے ساتھ مرتا ہے۔ ہمارے اجتماعات ضرورت کے ہیں اور ضرورتیں وفا سے ناآشنا ہوتی ہیں، اور جب تک وفا نہ ملے تنہائی ختم نہیں ہوتی۔ آج کا انسان انسانی نظروں سے گر رہا ہے، انسان کے دل سے دور ہو گیا، آسمانوں سے رستہ لینے والا دل کا رستہ معلوم نہیں کر سکا۔ انسان کا مطالعہ چھوڑ کر کائنات دریافت کرنے چلا ہے، اور کائنات کی عظیم لامحدود وسعتوں میں تنہائیوں کے سوا کیا ملے گا؟ رفاقتوں سے محروم انسان بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے، اور سب سے بڑی بیماری تنہائی بذات خود ہے۔ یہ بیماری بھی ہے اور عذاب بھی۔ آج کے انسان کی روح میں تنہائی کا زہر اتر چکا ہے، انسان کے اعمال اس کے لیے تنہائی کا عذاب لکھ چکے ہیں۔ تن کی دنیا کا پجاری من کی دنیا سے محروم ہو کر تنہا رہ گیا ہے۔ انسان پر ظلم کر رہا ہے، بڑی قومیں چھوٹی قوموں کو نگل رہی ہیں، انسانوں کی خدمت کے نام پر انسانوں پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، غریب نوازیوں کے نام پر غریب کشی ہو رہی ہے، امن کے نام پر جنگ کا الاؤ روشن ہو رہا ہے۔ انسان سے خوفزدہ ہے، انسان اپنے آپ سے گریزاں ہے، طاقتور کے قصیدے ہیں اور ظلم کے ہاتھ مضبوط ہوتے جا رہے ہیں۔ سپر طاقتیں انسان کی تباہی کے منصوبے بنا چکی ہیں۔ آج کا انسان آتش فشاں کے دہانے پر کھڑا ہے، نہ جانے کب کیا ہو جائے۔ ایک ہولناک تنہائی نے انسان کو لپیٹ میں لے لیا ہے، ترقی اور ارتقاء کے نام پر تباہی کے پروگرام بن چکے ہیں، انسان کی روح سہم گئی ہے۔ شاید یہ تہذیب اپنا دور پورا کر چکی ہے، شاید آج کا انسان کسی مستقبل کی امید سے ناآشنا ہے، مایوسی مقدر بن چکی ہے۔ ایک دور ختم ہو رہا ہے، دوسرا دور بھی پیدا نہیں ہوا، یہ عرصہ تنہائی ہے۔ ہم برزخ سے گزر رہے ہیں، ہمارے پاس آسائشیں ہیں، سکون نہیں، ہمارے پاس مال ہے، اطمینان نہیں، ہم سب ساتھ ساتھ چل رہے ہیں لیکن منزلیں جدا جدا ہیں، ہم ہجوم میں ہیں لیکن ہجوم سے کوئی واسطہ نہیں، ہم سب آس پاس ہیں، ہم ایک دوسرے کے غم سنتے ہیں لیکن محسوس نہیں کرتے، ہم اپنے علاوہ کسی کو اپنے جیسا نہیں سمجھتے، ہمیں اپنے آنسو مقدس نظر آتے ہیں لیکن دوسروں کی آنکھ سے ٹپکنے والے آنسو ہمیں مگرمچھ کے آنسو نظر آتے ہیں۔ ہم نے تفکر و تدبر چھوڑ دیا ہے، ہم اپنے علم پر نازاں ہیں، ہم اپنی آواز پر محصور ہو رہے ہیں، اپنے افکار پر مست ہیں، اپنے لیے جو پسند کرتے ہیں دوسروں کے لیے وہ چیز پسند نہیں کرتے۔ اس خوفناک جرم کی خوفناک سزا یہی ہے کہ ہم اپنے اندر تنہا ہیں، ہم دوسروں کی نگاہوں میں بلند ہونے کی خواہش میں اپنی نگاہ سے گرتے جا رہے ہیں، ہمارا وجود ہمارے لیے بوجھ بن رہا ہے، ہماری آواز، ہماری مصروفیت، ہماری تگ و تاز تنہائی کی اذیت سے بچنے کے لیے ہے، اور یہ تنہائی ہمارے گرد جال بنتی جا رہی ہے جسے توڑنا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ دیوتا بننے کی خواہش میں ہم انسان ہی نہیں رہے، ہم اذیت میں ہیں، ہم اپنے گھروں میں مہمان کی طرح رہ رہے ہیں، اپنے دیس میں غریب الدیار ہیں، ہم آج کی تہذیب ہیں سہمی ہوئی تنہائی، صحرا کی شام اور تنہا مسافر۔ اپنی آواز سے خوف پیدا ہوتا ہے، اپنے وجود سے ڈر لگتا ہے، یاد ماضی خوفزدہ کرتی ہے اور مستقبل ایک اور تنہائی۔ ہماری تنہائی پر رحم فرما میرے مولا، ہمیں انسان آشنا کر،
ہمیں انسانوں کی قدر کرنا سکھا، ہمیں انسانوں سے محبت کرنا سکھا، ہمیں انسانوں کی خدمت کرنا سکھا، ہمیں پہچان عطا فرما، ہمیں زندگی کی عزت کرنا سکھا، ہمیں ہمارے غرور سے بچا، ہمیں ہماری ذات سے نجات دے، ہمیں عاقبت سے غافل نہ کر، ہمیں وفا سکھا، وفا تنہا نہیں ہوتی، ہمیں صداقت فکر دے، صداقت ذکر دے، ہم پر عظمت انسان آشکار کر کہ یہی ایک رستہ ہے تنہائی کے قرب سے نجات کا۔ اے مالک، ہمیں ایک دوسرے پر بھروسہ کرنا سکھا، ہمیں باطن سے شکوک و شبہات دور کر، ہماری تنہائیوں کو آباد کر، محبت سے ہمیں ایک عقیدہ دیا ہے تو ایک منزل عطا فرما، ایک سفر، ایک منزل، ایک وحدت۔ یہاں ختم ہوا مضمون جی، جزاک اللہ، سلامت رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔